یہ لوگوں کی حسد کہ حضور ہمارے ہاں چھے ہیں اور اگر کسی کے ہاں حضور تشریف لے جاتے تو اس کے لیے کائنات کی سب سے بڑی کی نعمت ہوگی اس سے بڑی سات اس کے لیے ہوئی ہوں قربان میں سیدنا صدیقی اکبر رضی اللہ تعالیٰ

کے سامنے بھی اسلام پیش کیا اسلام کی دعوت دی تو ہر ایک تھوڑا سا اچھی اور کسی نے کوئی موجودہ طلب کیا کسی نے کوئی اور سوال کیا کسی نے کچھ کسی نے کچھ ہر ایک نے تبدیل کیا سدھی کے اخبار رضی اللہ تعالیٰ وہ واقعی انسان ہیں کہ میں نے نام پیش کیا انہوں نے میری تصدیق وہ پہلے انسان ہیں جنہوں نے اسلام کی تاریخ میں سب سے پہلے

سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ سب سے پہلے اپنے گھر میں مسجد لاتے اور اس میں لاتی بات ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہ حال سے اللہ کی دل تو پہلے ہی ان کا آئینے کی طرح تھا لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم

یہ سن کر ترکو جواب کے گھر ہوتے عورتیں مرد وہ قریب میں جمع ہو جاتے چنانچہ مشرقین نے یہ کہا آپ کہ ابن صدی کے اکبر سے کہنی کہ اپنی آواز ہنسی رکھیں ہمیں دار ہے اگر کسی طرح سے بلند آواز ہے اپنے گھر میں یہ تلاوت کریں گے عبادت کریں گے تو ہمارے اولادیں اور ہمارے وہ بھی اسلام میں داخل ہوئے تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ مار کے اعتبار سے جان کے اعتبار سے وقت کے اعتبار سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جان چھاور کی اور سوچیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, سوپر چیز ہے. ہے <حب> وسلم کی ادھار روزانہ <حب> سلام پیش کرنے کے لیے آتے ہیں فرمایا جو ایک دفعہ آتے ہیں قیامت تک ان کو دوبارہ موقع دیا تو جب آپ کا سلام پیش ہوتا ہے تو وہ دائیں اور جو بائیں ہیں ان کا کیا حال ہے اور یہ بھی کہ یہ مثال کے بعد ہی ہے آپ کی حیات مبارکہ میں بھی آپ پر رحمت الہیہ برستی رہتی ہے تجلیات کا نزول رہتا ہے اِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُسَلُّونَ عَلَى

اس کے دل کا کیا حال اس کی آنکھوں کا کیا حال اس کے کانوں کا کیا حال کیا مقام ہو تو سیدنا صدیق کیا ہوگا تو سیدنا ہوتا ہے سب سے زیادہ آپ حضور سے فائدہ آتا ہے روحانیت سے ملنے والے آپ سے ملتا ہوا ہے ایک دفعہ شاہ فرمایا فرمایا کہ میں نے اپنی زندگی میں جس نے جو میرے اوپر احسان کیا میرے ساتھ سب احسان کا بدلہ چکا چکا فرمایا صرف صدی کے حق کا ایسا انسان ہے کہ جس کے احسان کا بدلہ میں نہیں چکا سکا اپنی دنیا کی زندگی قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں درخواست کروں گا اے اللہ صدیق کے اکبر کے احسان کا بدلہ آپ کو چڑھا اور فرمایا ہے کہ اللہ قیامت کے دن سدی کے اکبر کے احسانات ہیں اس کا بدلہ پتہ کیسے چکائیں گے کہ حضور نے یہ شاہد فرمایا یہ دعا کی کہ اے اللہ میں سب کے احسان کا بردہ چھپا سکا چھپا لیکن صدی کے اکبر کے احسانات کا بردہ نہیں چھپا سکا آپ کی بات ہمیں دعا کو ہوں کر قیامت کے دن آپ کی ان کے احسانات کا بردہ چھپا تو علماء نے دیکھا قیامت کے دن صدی کے اکبر کے احسانات کا بردہ اللہ یوں چھپائیں گے کہ پوری امتوں کو سب متیں سب جنرلی آئے گا کہ جنہیں اللہ کا دیدار ہوگا اور یہ کتنی بڑی دولت ہوگی اتنی بڑی دولت ہوگی کہ جس کو کی کوئی دیہات

خطاب ہوگا پھر صدیق اکبر کے احسانات کا بدلہ چکانے کے لیے اکیلے صدیق اکبر کو بلایا جائے گا اللہ کا دیدار کرانے کے لیے یہ اس احسانات کا بدلہ ہوگا جو دنیا میں حضور نے فرمایا تھا کہ میں صدیق اکبر کے احسانات کا بدلہ نہیں چکا سکتا کل قیامت کے دن میرے اللہ ہی چکائیں گے یہ اس ہجرت کا حکم ہوا سنتا ہے آپ

معمول اس وقت آپ نے شاید فرمایا ہو بغیر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہجرت کی اجازت مل گئی ہجرت کا حکم ہو گیا اب اللہ کی طرف سے حکم یہ ملا کہ مکہ چھوڑ کر بتی نظر اور ساتھ فرمایا کہ میرے ساتھ میری رفاقت کے لیے اللہ کی طرف سے آپ کا نام آیا معمولی بات ہے یہ بہت اچھی بات ہے حضرت کی رات حضور کے بستر پر حضرت علی تھی اور جو حضور کے بستر پر سوئے وہ علی کہلائے اور غارِ ہرا میں جن کی گود میں حضور رکھ سانہ کا سوئے وہ صدیق احبت ہے

ہم پیسے ایک فرمان تھوڑا دیا چھوٹا یہ آپ کی کا تو ہے آپ کی کاب کو مشرقی نے حضور کے کھاتا محاصر کیا ہوا ہے اب گھراو کیا ہوا ہے ایک کندھے کے ساتھ مم. یہ تھوڑا فاصلہ ہے لیکن گھراو کیا ہوا ہے

آپ آرام بنوا رہے ہیں کچھ وقت کے بعد آپ صلی اللہ کے چہرے مبارک پر اکبر وزی اللہ تعالیٰ شدت کی وجہ سے آنسو آ گئے لیکن حرکت نہیں تھی

اور یہ دیگر چیزیں جو ہیں یہ تو پہلے کی ہیں یہاں بھی کیا تین دن کے بعد سیدنا صدیق کے اکبر اس کے اللہ کو سانا کے غلام اور سیدنا صدیق اکبر اس کے اللہ کو سانا جناب رسول اللہ ایک سوال ہوا سیدنا صدیق اکبر کا غلام اور ایک باستہ بتانی مالا وہ ایک سوال ہوا تشریف دینا سراخہ بھی مشرقین نے دیکھا کہ بھی نکل گئے ایک <سؤال> سون کو تحیل <سؤال> اعلان کر دیا کہ جو پکڑ کے لائے یا جو بھی جس طرح سے بھی سراخہ بھی مالے لے کر نیزہ لے کر ماتا ہو حضور تک پہنچ گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی میں آتا ہے اپنی سواری پر نہایت وقار کے ساتھ اتمنان کے ساتھ قرآن پاکی کلاوت کرتے ہیں

بس یہ کہا اور سنا تھا کیا گھوڑا اس کے پاؤں دھس ہے پتھریلی زمین ہے پاؤں دھس ہے بڑی کوشش کی نہیں کرنے نہیں کر سکا سمجھے کہ یہ ہوا کیا کہنے لگا کہ میرے لیے دعا کر دیں مجھے نجات مل میں آپ کا پیچھا نہیں کروں دعا کر پھر پیچھا کیا پھر پاؤں دھس گیا سمجھ گئے حضور نے فرمایا سراتا میں تو تیرے ہاتھ میں سونے کے کنگن دیکھ رہا ہوں جو اللہ تعالیٰ تجھے پہنائیں گے سراتا نے کہا معاف کر دی اور دعا کر دی اللہ مجھے اس مصیبت سے نجات دے دے آپ کے طرف کسی کو آنے نہیں ہوں گا میں کہوں گا کہ کدھر دانے کی ضرورت نہیں میں دیکھ آیا ہوں کدھر سے اتنا ہوں آپ نے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ ان کے غلام سے کہا کہ ان کو لکھے دے امان لکھے دے کہا یا حضرت نہیں صدیق اکبر سے لکھو صدیق اکبر سے لکھو آپ نے صدیق اکبر سے لکھا دیا بعد میں یہ وقت آیا آپ کے سراغہ کو یہ کندن پہنائے ہے حضور کی بات حضور میرے عزیزوں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے علم میں بھی حضور نے اشارت فرمایا جو بچی اللہ نے میری طرف میں نے اسے صدیق اکبر کے سینے میں ڈال دیا چھوڑ دیا آپ اللہ علیہ وسلم کا نسان ہو ہے کچھ لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ حضور علیہ السلام کو تصریف کو عام طور پر سکار میں دیا ہے کچھ لوگوں کا کہنا یہ کہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ کے لئے آیا ہے وہاں تب ان کیا ہے کچھ لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بیدر مکہ سے میں بزن کیا جائے وہاں اور انبیانی بھی کروڑی سیدنا صدی اللہ علیہ وسلم فرمایا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اسے چنا ہے آپ نے اشار فرمایا جہاں کسی نبی کو پسند ہوتا ہے اس کی طرف وہاں ہو اللہ اسے بہی بہت ہاتھ وہیں اللہ وصال فرماتے ہیں حضور علیہ السلام کا جہاں وصال ہوا ہے وہیں آپ صلی اللہ علیہ کی قبر میں چنانچہ جس سے پائی پر آپ کا وصال ہوا اسی کے نیچے حضور علیہ السلام کو تسلیم کی قبر مبارک بنائی گئی اور پھر صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ وسلم حضور کو کیسے نہلائیں

اسی نیند ہی کی حالت میں گھر کے ایک کونے سے آواز آئی کہ اللہ کے نبی کے کپڑے اتارنے کی ضرورت نہیں کپڑوں سمیت غسل دے دیا چنانچہ کپڑوں سمیت غسل دے دیا پھر یہ مرحلہ آیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جنازے کی امامت کون کرا ہے آپ کے جنازے کی امامت کون کرا ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس موقع پر بھی ارشاد فرمایا فرمایا اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں بھی امام تھے اور آپ نے وصال کے بعد بھی امام امامت کوئی نہیں دس دس لوگ آئیں جب اکم ہے دس دس لوگ آئیں دور پڑھیں آپ کا نماز پڑے مجھے سیدہ صدیقہ پڑھ دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا فرمایا آپ نبی کا کوئی وزیر ہوتا ہے فرمایا دنیا میں میرا وزیر صدی کے امپر ہے ایک دفعہ آپ نے اشارت فرمایا فرمایا کہ ابو عقبت جیا فرمایا جیو راہینا نے سما تشویر لائے کے انہوں نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے جنت کا دروازہ دکھایا کہ کس دروازے سے آپ کی امت آتے ہو سیدنا سیدی کا اکبر کی اللہ تعالیٰ فرمانے لگے کاش کہ یا رسول میں بھی ساتھ ہوتا ہوں آپ نے فرمایا ابو بکر میری امت کا سب سے پہلا انسان میری امت کا سب سے پہلا انسان جو جنت میں داخل ہوگا

لیکن میں امید کرتا ہوں کہ تم وہ انسان ہو جس کے لیے جنت کا ہر دروازہ کہ یہاں سے دو. تم وہ انسان ہو کہ جس کے لیے جنت کا ہر دروازہ یہ حسن کرے گا اور یہ آواز دے گا کہ سندھی کے افراد علماء نے لکھا قیامت کے دن جب اللہ ہوں گے اور حساب کی طرف شروع ہوگا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے صدیق کے اقوبر کو اللہ کی بات ہمیں پیش کر دیں گی اللہ صدیق اقوبر کو دیکھنے اللہ کا جلال محمد رحمت میں جب ہی میرے عزیزوں اکنی اونٹھے شخصیت اللہ نے ملتی ہے یہ اس امت کے پہلے امان یاد پہلے میرے عزیزوں

عثمان غلی کا رنگ غالب ہو میرے اور آپ کے اندر بھی علی کا رنگ غالب اور یہ سارے کوٹھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ہر عطا پر مر مٹنے والے سب کچھ قربان کرنے والے ہیں میرے عزیزوں اگر خالی صرف ہم بات کرتے رہیں ان شخصیات کی زندگی کو اپنے لیے مشاہدی اللہ نہ بنائیں تو پھر صرف محبت کا دعویٰ ہے عمل میں اور عمل کے بغیر کچھ بھی نہیں عمل سے زندگی بنتی ہے جنت کی جہنم بھی یہ کی اپنی فطرت میں نہ ہوئی ہے لگانی میرے عزیزوں کی شخصیات کے ساتھ قلب و جگر سے تعلق قائم کرو ایسا تعلق کہ تنہائی میں بھی مجلس میں بھی ہر جگہ ان کا ہم غالب ہو پھر تو کامیابی ہمارا مقدر ہے